औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबीजिल उम्मीजिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। जैसे कि आप जानते हैं, सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मबनी किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह की जिल्द सोम हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं और उसकी 2 एपिसोड्स हमने आपके साथ शेयर की। जो प्रीवियस एपिसोड है उसमें हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के हवाले से बात हुई थी। जब हमारा लाइव सेशन हुआ तो उसके बाद हमारे जो बहुत से पार्टिसिपेंट्स थे उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि जो इसमें की पॉइंट्स शेयर किए गए हैं जिस पर डिस्कशन हुई है तो वो भी आप सबके साथ एक वीडियो फॉर्म में शेयर किए जाएं। सो वी आर हियर। जब हम कुरान पाक पढ़ते हैं तो हम चौंक जाते हैं कि कहीं पे जब आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की बात हुई है तो कहीं तुराब का वर्ड यूज़ हुआ, कहीं तीन का लफ्ज़ है, कहीं तीन लाजिब है, कहीं हमाइन मसनून है, कहीं सलसालिन कल फ़खार है। तो हमारे पास इतना ज़्यादा इल्म नहीं होता तो कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या सिलसिला है। आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के लिए कहीं कोई लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है, कहीं कोई लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है। तो जनाब, ये असल में आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के मुख्तलिफ जो मदारिज हैं, लेवल्स हैं, स्टेजेस हैं, उनकी बात हो रही होती है। तो जब तुराब है, तीन है, तीन लाजिब है, या हमाइन मसनून है, या फिर सलसानिन कल फ़खार है, तो इसका मतलब है ये डिफरेंट स्टेजेस हैं, एवोल्यूशन है, तख्लीक के मुख्तलिफ प्रोसेस हैं, राइट। यही जो आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक की एपिसोड हमने आपके साथ शेयर की थी प्रीवियस, उसमें बात हुई थी। दूसरा उसमें की पॉइंट था कि कायनाती रमूज़ आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने सिखाए और यूं फरिश्तों पे उनकी बरतरी साबित हुई। तो ये कायनाती रमूज़ हैं क्या? आपने इस पे गौर किया? और क्या हमने इस बात पे गौर किया कि आदम अलैहिस्सलाम को जो बरतरी हासिल हुई और उनको जो सजदा करवाया गया, तो असल में इस फजीलत की वजह क्या थी? तो जनाब, उसका भी बयान था प्रीवियस एपिसोड में कि एक तो ये है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने आसन तकवीम बनाया। अब आसन तकवीम क्या है? इसको आसान लफ्ज़ों में मार्फत वाले यूँ समझाते हैं, एक ही एंटिटी में इंस्पिरेशन की सलाहियत भी है, इंस्पिरेशन को वो रिसीव कर सकता है, इंस्पायर कर सकता है। दूसरा ये है कि वो चीज़ों को प्लान कर सकता है, और तीसरा है वो एग्जीक्यूट भी कर सकता है, इसलिए वो आसन तकवीम है। फिर उसकी जो बाकी स्ट्रक्चर की बात करें तो वो भी आसन तकवीम पे है। जो अपेरेंट मीनिंग्स हैं उस सब से तो आप वाकिफ़ हैं, लेकिन ये इंस्पिरेशन, प्लानिंग और एग्जीक्यूशन समझ लीजिए बड़ी ही ख़ास बात है आसन तकवीम को समझने के लिए। फिर अल्लाह ने इख्तियार दिया आदम को और कायनाती रमूज़ सिखाए हैं। कायनाती रमूज़ क्या हैं? इल्मुल अस्मा। इल्मुल अस्मा ही की बुनियाद पे उन्हें खलीफतुल अर्द कहा गया, अल्लाह का नाइब कहा गया। तो हमारे लिए सोचने की बात यह है कि वो इल्मुल अस्मा जो आदम अलैहिस्सलाम को अता हुआ और जिसके ज़रिए अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बरतरी फरिश्तों के सामने और अज़ाज़ील के सामने साबित की, वही इल्मुल अस्मा हम सब के अंदर मौजूद है। हमारे लिए सोचने का मकाम ये है कि अगर हमने इल्मुल अस्मा को पॉलिश नहीं किया, जो चिप हमारे अंदर लगी है उसको एक्सप्लोर ही नहीं किया, उस तक रसाई ही हासिल नहीं की, उसको जानने की कोशिश ही नहीं की, उसको खोजने की जुस्तजू ही नहीं की, तो क्या फिर भी हम खलीफतुल अर्द हैं? क्या फिर भी हम अल्लाह के नाइब हैं? यकीनन इसका जवाब है नहीं। अल्लाह का नाइब होने के लिए ज़रूरी है कि इल्मुल अस्मा के बारे में हमें मार्फत हासिल हो। एक और बहुत अहम बात जो आदम अलैहिस्सलाम की इस स्टोरी में जो हमने प्रीवियसली आपके साथ शेयर की, कि इब्लीस ने सजदे से इनकार कर दिया, और जब उससे कहा गया कि तूने सजदे से इनकार क्यों किया है, तो उसने कहा कि इसलिए कि आदम को तूने मिट्टी से बनाया और मुझे आग से।
تو اس نے کمپیریزن کیا. نمبر 1 ہمیں سمجھ یہ آتی ہے کہ کمپیریزن ہمیں زندگی میں نہیں کرنا دوسروں کے ساتھ. دوسرا میں، اب اس کی جو میں تھی وہ بہت اونچی تھی اور اس میں نے اسے تباہ کر دیا. اس میں کی وجہ سے وہ اللہ کی رحمت سے دور ہو گیا. تکبر کہ میں بہتر، کیونکہ میں آگ سے بنا ہوں اور آدم مٹی سے بنائے گئے ہیں تو اس لیے وہ تو مجھ سے بہتر نہیں ہو سکتے. تو ہمیں یہ سمجھ آتی ہے کہ اگر ہم زندگی میں کہیں اپنی میں پھنسے ہوئے ہیں تو سمجھ لیجیے ہم ابلیسیت کی راہ پہ چل رہے ہیں. شیطان کامیاب ہو رہا ہے، جو پھر اس نے کہا تھا کہ میں تاک لگائے بیٹھا رہوں گا اور میں بھٹکاؤں گا تیرے بندوں کو. اور پھر اللہ نے کہا تھا کہ جو میرے مخلصون ہیں ان پہ تیرا زور نہیں چلے گا. یہ بہت اہم نکتہ ہے. پھر آپ یہ دیکھیں کہ یہاں سے ایک اور سلسلہ سمجھ آ رہا ہے، خیر اور شر کی کہانی بھی لگتا ہے آغاز ہو رہی ہے. کیونکہ حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے جب یہ کہا اور حضرت حوا کو کہ اس جنت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، لیکن یہ جو شجر ہے اس کے قریب نہیں جانا، تو ایک پابندی بھی نظر آ رہی ہے. یہ بہت اہم نکتہ ہے سمجھنے کے لیے کہ اللہ یہ بھی تو کہہ سکتا تھا کہ جی ٹھیک ہے جہاں سے چاہو کھاؤ پیو. وہ چاہتا تو کوئی پابندی نہ رکھتا، لیکن یہ ڈیزائن آف نیچر تھا، اس میں اس کی اپنی حکمتیں اور مصلحتیں. یہاں یہ سمجھ آ رہی ہے کہ اسی پابندی کو ابلیس نے پھر اپنے مقصد کے لیے استعمال کیا ہے. ایپیسوڈ 2 میں ہم نے یہ بھی پڑھا تھا کہ حضرت آدم علیہ السلام نے اپنی پیدائش کے بعد جو سب سے پہلی تحریر دیکھی وہ کلمہ طیبہ تھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. اور جب انہوں نے اس بارے میں اللہ سے پوچھا، کیونکہ وہ اس بات پہ چونک گئے کہ اللہ نے اپنے نام کے ساتھ کس ہستی کا نام لکھا ہے، یقیناً وہ بہت ہی معتبر ہستی ہیں، تو پھر اللہ نے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعارف حضرت آدم علیہ السلام سے کرایا کہ یہ وہ ہیں جن کے لیے میں نے کائنات اور کائنات کی ہر چیز تخلیق کی ہے. ہم نے ایپیسوڈ 2 میں یہ بھی جانا اور سمجھا تھا کہ اللہ نے انسان کو امانت دی. وہ امانت کیا ہے، اس پہ آپ نے غور کرنا ہے، اس پہ آپ نے سوچنا ہے. سورہ الاحزاب کی آیت 72 میں اس کا ذکر ہے. یہ ہم آپ کو ہنٹ دے دیتے ہیں اگر آپ اس کو مزید ایکسپلور کرنا چاہیں. اور پھر اللہ نے انسان کو 2 راستے دکھا دیے، اختیار دیا، 2 راستے دکھا دیے کہ یہ خیر ہے، یہ شر ہے، مرضی تمہاری اپنی ہے، جس طرف تم جانا چاہو گے تم جا سکتے ہو. اگر تم خیر کے راستے پہ چلو گے تو اس کا نتیجہ اس کے مطابق ملے گا، اور اگر تم شر کے راستے پہ چلو گے تو پھر اس کا انجام بھی ویسا ہی ہوگا. آگے چل کے جناب اس میں ہم بہت سے اور پوائنٹس بھی ایکسپلور کریں گے اور سمجھنے کی، سیکھنے کی کوشش کریں گے، اور یہ بھی جاننے کی کوشش کریں گے کہ اللہ نے یہ جو قرآن پاک میں انبیاء کے قصے بیان کیے ہیں یہ محض کہانیاں تو نہیں ہیں. یقیناً اس میں ہمارے لیے بہت سے لیسنز ہیں، ہم ان سے کیا کچھ سیکھ سکتے ہیں، اس پہ ہم انشاءاللہ بات کرنے کی کوشش کریں گے، اپنی زندگیوں کو بہتر بنانے کی کوشش کریں گے. فی الحال آپ کے لیے بس 2-3 سوال جن پہ آپ نے سوچنا ہے. ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جو اپنا نائب بنایا، خلیفۃ الارض بنایا، تو وہ علم الاسماء کی بنیاد پہ تھا، اسی بنیاد پہ انہیں فضیلت اور برتری حاصل ہوئی. تو کیا ہم علم الاسماء کے بارے میں کچھ جانتے ہیں؟ ہمیں اس بارے میں کچھ جستجو کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں اپنے اندر جو موجود یہ چپ لگی ہوئی ہے اس کو کس طرح سے ایکسپلور کرنا ہے، کیسے علم الاسماء کو حاصل کرنا ہے، اس بارے میں آپ نے غور کرنا ہے. اور دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ کہیں ہم اپنے رویوں کو دیکھیں، اپنی زندگی کو دیکھیں کہ ہماری زندگی میں بہت سی جو مشکلات ہیں ہم ان کو آسانیوں میں بدل سکتے ہیں
اگر ہم اپنی میں سے نکل جائیں تو ہمیں دیکھنا ہے کہیں کسی مقام پہ ہم سٹک تو نہیں ہو گئے، اپنی میں تو نہیں پھنسے ہوئے۔ اور تیسری بات کہ جو سورہ الاحزاب کی آیت 72 ہے جس میں اللہ نے امانت کی بات کی ہے، وہ امانت جو آدم علیہ السلام نے لی تھی وہ امانت کیا ہے؟ تو جناب یہ بہت ہی خاص نکتے ہیں۔ اگر آپ ان کے حوالے سے مزید کچھ جاننا چاہتے ہیں اور آپ نے ابھی ہمارے سیرت لائیو سیشنز جوائن نہیں کیے تو آپ ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں۔ ڈسکرپشن میں آپ کو اس کا لنک مل جائے گا۔ ایوری تھرسڈے رات 9 بجے سیرت لائیو سیشن میں آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ علم الاسماء کا تعارف حاصل کرنے کے لیے آپ ہماری قرآن ہڈن وزڈم کلاسز بھی جوائن کر سکتے ہیں۔ قرآن ہڈن وزڈم گروپ کا لنک بھی آپ کے ساتھ ہم اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں شیئر کر رہے ہیں۔ اللہ کریم ہمیں ویسا بنا دے جیسا وہ چاہتا ہے، اور اپنے حبیب خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی معرفت ہمیں قرآن پاک کا وہ فہم عطا فرما دے جو اس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عطا فرمایا، اس میں سے کچھ حصہ ہمیں بھی عطا ہو جائے۔ اللہ کریم ہم سب کو قبول فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما بارکت علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔